السلام علیکم تمام دوستوں کو ایوری تھنگ ایزی چینل میں خوش آمدید۔ دوستو، سمگلروں نے رزق کو بھی نہیں چھوڑا۔ آج سعودی امن قائم کرنے والے اداروں نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے نشاور گولیاں ضبط کی ہیں، اور بدقسمتی سے سمگلروں میں پاکستانی بھی شامل ہے۔ ٹوٹل دوستو جو سمگلر گرفتار ہوئے ہوتے 8 افراد، جس میں 6 سورین تھے اور 2 پاکستانی تھے۔ ان سمگلروں نے سعودی عرب کی تاریخ میں سب سے زیادہ 37 ملین نشاور گولیاں انتہائی مہارت کے ساتھ آٹے میں چھپائے تھے جو کہ سمگل کر رہے تھے اور گرفتار ہوئے۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ کس طرح ان لوگوں نے رزق کو بھی نہیں چھوڑا، آٹے کے اندر نشاور گولی پھینک کی ہے اور اس کو سمگل کر رہے تھے، جو کہ دوستو یہ سعودی عرب میں منشیات سمگل کرنے کی اپنی نوعیت کی سب سے بڑی کوشش ہے، جس کا دوستو مالیت ہے اس منشیات کا جو ضبط کیا گیا ہے، جو برآمد کیا گیا ہے، یہ ملین ڈالر بتایا جا رہا ہے۔ سعودی عرب کے ترجمان نرکوٹک کنٹرول کا کہنا تھا کہ اتنی بڑے تعداد میں منشیات سمگل کرنے کا یہ پہلا کیس ہے۔ والقبض على المشاركين في تهريب المواد المخدرة، وعددهم 8 مقيمين، 6 من الجنسية السورية و2 من الجنسية الباكستانية، بحوزتهم 46 مليون و916 ألف و480 قرصا من مادة الامفيتامين المخدر مخبأة داخل شحنة طحين. جرى إيقاف المتهمين واتخاذ الإجراءات النظامية الأولية بحقهم،